بسم اللہ الرحمن الرحیم، تمام اسٹوڈنٹس کو میری طرف سے السلام علیکم۔ 20H DHQ ہاسپٹل کی سیکنڈ میرٹ لسٹ کے حوالے سے اپڈیٹس آپ اسٹوڈنٹ کے سامنے شیئر کرنے جا رہا ہوں، تو کائنڈلی آپ یوزر سے گزارش ہے کہ اگر آپ چینل پہ نہیں ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ بیل آئکن پر کلک کریں، اور ساتھ میں اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو جسٹ ایک لائک ضرور کیجیے گا۔ اور دوسری بات میں آپ کو بتا دوں، اگر آپ کو مزید کوئی اپڈیٹس چاہیے تو آپ ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ ہمارے ساتھ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، اور نرسنگ کا جو گروپس ہے ہمارا جسٹ گرلس کے لیے، آپ اس میں اگر جوائن ہونا چاہیں تو آپ ہمارے ساتھ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اور دوسری بات میں آپ کو بتا دوں کہ 20H DHQ ہاسپٹل کی میرٹ لسٹ کس ڈیٹ کو ویزا ہوگی، کیا آج لگنے کے چانسز ہیں۔ میں آپ کو کنفرم بتا دوں کہ ان سے کانٹیکٹ نہیں ہو پا رہا، انفارمیشنز ابھی تک نہیں ملی، آج جو کہ لسٹ کے چانسز نہیں ہوں گے۔ مزید جو بھی نیو اپڈیٹس آج ان سے نکل کے آئیں گی تو میں آپ کے ساتھ وہ لازمی شیئر کروں گا ویڈیو بنا کے، کیونکہ کافی اسٹوڈنٹس پریشان تھے، میسیجز کر رہے تھے گروپ میں بھی، اور ویسے بھی وہ پرسنلی طور پہ میسیجز کر کے پوچھ رہے تھے کہ سر ہمیں لسٹ کا بتا دیں، تو لسٹ کے حوالے سے بھی میں آپ سے لازمی شیئر کر دوں گا کہ جو کہ سیکنڈ میرٹ لسٹ ہے اس میں کتنے اسٹوڈنٹس ہیں، کہ کتنے اسٹوڈنٹس کے چانسز ہوں گے، اور جو میرٹ ہے وہ آپ کو پہلے ہی پتہ ہے کہ میرٹ کافی ہائی ہے۔